اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ پروگرام احکام شریعت اور ضروریات دین اور فرض علوم سے متعلق بہت ساری باتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم فرض علوم کے بارے میں کلام کر رہے ہیں اور اس کے تین حصے ہیں، ایک تو عقائد سے تعلق رکھتا ہے، دوسرا احکام شرعیہ عملیہ سے، اور تیسرا گناہوں کی معرفت سے۔ ایک عاقل بالغ مسلمان مرد و عورت پر ان تینوں کی اتنی معرفت حاصل کرنا لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو کفر، شرک اور بدعت سے محفوظ رکھ سکے، اور اسی طریقے سے یعنی عقائد کے اندر ہے، اور پھر احکام شرعیہ عملیہ میں کم از کم اتنا علم اس کو حاصل ہو کہ اگر وہ کوئی عبادت کر رہا ہے یا لوگوں کے ساتھ باہم معاملات طے کر رہا ہے تو ان دونوں میں وہ ہر قسم کی اغلاط سے محفوظ رہے اور قیودات شرعیہ کا لحاظ رکھ سکے، اور تیسرا پھر گناہوں کی معرفت، تو جو گناہ صغیرہ ہیں، کبیرہ ہیں، اسی طرح ظاہری ہیں یا باطنی ہیں، ان کا انٹروڈکشن اور ان کی علامات، ان کی پہچان کے طریقے، اور پھر ان گناہوں سے بچنے یا اپنی ذات میں اگر موجود ہوں تو انہیں دور کرنے کے طریقے سیکھنا، یہ ہم سب پر فرض ہے۔ اب ہماری کوتاہیوں کا عالم یہ ہے کہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جانے کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان تمام چیزوں کو خود بخود ہم نے سیکھ لیا ہے، یا اللہ تبارک و تعالی جب کسی مسلمان کو اپنی قدرت کاملہ اور محض اپنے فضل و کرم سے کسی مسلمان گھرانے میں پیدا کرتا ہے تو شاید سب کچھ ویسے ہی اس کو بغیر کسب کے، بغیر کوشش کے عطا فرما دیتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، اس کے لیے کسب کرنا ہوگا، کوششیں کرنی ہوگی۔ صحابہ کرام علیہم رضوان جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے باقاعدہ صحبت یافتہ تھے، ان تمام صحابہ نے باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے علم شریعت سیکھا ہے اور فرض علوم کو حاصل کیا ہے، ذریات دین کا علم حاصل کیا ہے۔ تو پچھلے پروگرام میں آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایمان کی تھوڑی سی تفصیل بیان کی تھی، آج کفر کے بارے میں آپ کو چند باتیں عرض کرتا ہوں کہ کفر کیا ہوتا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ ضروریات دین کا انکار کفر ہے، اس کے علاوہ کسی کوئی کفر نہیں ہے، ضروریات دین کا انکار کفر کہلاتا ہے۔ اب ضروریات دین کسے کہتے ہیں، اس کے بارے میں یاد رکھیں کہ ضروریات دین سے مراد وہ مسائل ہیں، وہ احکام ہیں کہ جنہیں علماء اور ان کی صحبت میں رہنے والی، جو اکثر ان کی صحبت میں رہنے والی عوام ہیں، وہ عوام جس کا تعلق دین سے ہے، وہ تمام ان کو جانتے ہوں، یہ ہیں ضروریات دین۔ یا اس کو اور آسان الفاظ میں سمجھ لیجئے کہ ضروریات دین سے مراد وہ چیزیں ہوتی ہیں جن کی تصدیق کرنا ہمیں اسلام میں داخل کرتا ہے اور جن کا انکار کر دینا ہمیں اسلام سے باہر کر دے گا۔ مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا وجود، اللہ تعالیٰ موجود ہے، اگر کوئی اس کا انکار کر دے تو یقینی سی بات ہے کہ اس نے گویا کہ ایک ضروریات دین میں سے ایک ضرورت کا انکار کیا ہے، ایک مسئلے کا انکار کیا ہے، وہ کافر ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں ایک ایسا مسئلہ ہے کہ علماء بھی جانتے ہیں اور علماء کی صحبت میں رہنے والی اکثر عوام، بلکہ یہ تو ہمارا بچہ جانتا ہے، لیکن بہرحال کم از کم علماء اور ان کی صحبت میں رہنے والی اکثر عوام اس کو جانتی ہو۔ اس سے معلوم ہوا اگر جاہل آدمی کوئی کہے کہ مجھے تو نہیں پتا، تو اس کا معلوم نہ ہونا اس چیز کو ضروریات دین سے باہر نہیں کر دے گا، بلکہ چونکہ علماء جانتے ہیں، ان کی صحبت میں رہنے والی اکثر عوام جانتی ہے، لہذا اس شخص کو گویا کہ مکلف بنا دیا گیا تھا کہ آپ بھی جانیں، اگر آپ نے نہیں جانا تو آپ قابل گرفت ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود، اللہ تعالیٰ کا واحد ہونا، اس کا خالق و مالک ہونا، اسی طرح جس طرح اللہ کی ذات قدیم ہے اس کی صفات کو بھی قدیم ماننا، اسی طرح انبیاء علیہ السلام، نبوت، رسالت کا اقرار، آسمانی کتابوں کو تسلیم کرنا، جن جنت، دوزخ، تقدیر، آخرت، ان تمام امور کو ماننا، اسی طریقے سے صحابہ کرام علیہم رضوان کبھی گمراہی پر مجتمع نہیں ہوں گے، اس کو بات کو ماننا، یہ بھی ضروریات دین میں سے ہے۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت، یہ قرآن عظیم، آپ کی صحابیت، یہ قرآن سے براہ راست ثابت ہے، تو اگر کوئی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی صحابیت کا انکار کر دے، وہ بھی گویا کہ ضروریات دین کا انکار کرنے والا ہے اور وہ کافر ہوگا۔ اسی طریقے سے پانچ نمازوں کی فرضیت
اور روزوں کی فرضیت، حج کی فرضیت، ان کا انکار کر دینا کہ میں فرضیت نہیں مانتا ہوں، یہ بھی سمجھ لیں ضروریات دین کا انکار کرنا ہے۔ تو پانچ نمازیں فرض ہیں، رمضان کے روزے فرض ہیں، اگر کوئی مالک نصاب ہے تو اس پہ حج فرض ہے۔ یہ بھی ایک ایسے مسائل ہیں، ایسے امور ہیں کہ جو علماء اور ان کی صحبت میں رہنے والی اکثر عوام جانتی ہے، تو انہیں ضروریات دین کہیں گے اور ان کا انکار کرنا کفر ہوگا۔ اس پہ مزید کلام کریں گے، کالر منتظر ہیں۔ السلام علیکم۔ تو آپ کی خدمت میں ذکر کر رہے تھے کہ کفر صرف اتنا ہے کہ ضروریات دین کا کوئی شخص انکار کر دے تو وہ کافر ہوگا۔ ضروریات دین سے مراد وہ امور، وہ مسائل ہیں کہ جن کو علماء اور ان کی صحبت میں رہنے والی عوام یا وہ عوام جس کا دین سے تعلق ہے وہ سب اس کو جانتے ہوں، بس یہ ضروریات دین ہے۔ اور میں نے آپ کو عرض واضح کر دیا کہ اب اگر کوئی جہالت میں ضروریات دین کا انکار کرتا ہے تو اس کی جہالت عذر نہیں ہے، کیونکہ ضروریات دین بہت اہم مسائل ہوتے ہیں۔ اور اس کی دوسری تعریف جو میں نے عرض کی تھی کہ ضروریات دین سے مراد وہ مسائل ہوتے ہیں جن کی تصدیق ہمیں اسلام میں داخل کر دیتی ہے اور جن کا انکار ہمیں دائرہ اسلام سے باہر کر دیتا ہے، اس لیے ضروریات دین کا جاننا اور سمجھنا انتہائی ضروری ہے۔ ابھی جو ہم آپ کی خدمت میں عقائد اسلام ذکر کر رہے ہیں اس میں تمام تقریباً ضروریات دین کا ذکر بھی ہو جائے گا، اس لیے حتی الامکان کوشش کیجئے گا کہ ان پروگرامز کو آپ لازم دیکھیں، اگرچہ وقت کی قلت کے حساب سے اور ہمارے پروگرام کے فارمیٹ کے اعتبار سے میں بہت زیادہ تفصیل سے بات کو، یعنی مقدار کے اعتبار سے بہت زیادہ بیان نہیں کر سکتا ہوں، لیکن جتنا بیان کریں گے کافی سوچ سمجھ کر اور اچھے انداز سے ذکر کرنے کی کوشش کی جائے گی، اس لیے آپ اس کو بہت اچھی توجہ کے ساتھ سماعت فرماتے رہیں۔ پھر اب ایک اور بات ذرا سمجھیں کہ کفر کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک کفر لزومی کہلاتا ہے، ایک کفر التزامی کہلاتا ہے۔ کفر التزامی تو یہ ہوتا ہے، التزام یاد رکھیے گا، اس کو کفر صریح بھی کہتے ہیں، اسے قطعی کفر بھی کہتے ہیں۔ کفر التزامی یہ ہوتا ہے کہ انسان ضروریات دین کا صراحتاً واضح طور پر انکار کر دے۔ تو اگر کوئی شخص واضح طور پر ضروریات دین کا انکار کرے تو ہم کہیں گے یہاں کفر التزامی ثابت ہوا، یا کفر صریح ثابت ہوا، یا کفر قطعی ثابت ہوا، یا کفر اتفاقی ثابت ہوا۔ اس کو اتفاقی بھی کہا جاتا ہے، کفر اتفاقی۔ اور کیوں کہتے ہیں وہ بھی عرض کرتا ہوں۔ تو یہ اس طرح کا اگر کوئی کفر سرزد ہو جاتا ہے، مثال کے طور پہ میں نے ضروریات دین آپ کو گنوائے تھے، اگر کوئی کہتا ہے کہ میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کو نہیں مانتا ہوں، تو یہ حقیقتاً قرآن کا انکار ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا اور یہ صریح کفر ثابت ہوگا۔ اسی طرح کوئی کہتا ہے میں فرشتوں کو نہیں مانتا ہوں، جنات کو نہیں مانتا ہوں، جنت کو نہیں مانتا، دوزخ کو نہیں مانتا، آخرت کو تسلیم نہیں کرتا ہوں، تو گویا کہ اس نے ضروریات دین کا انکار کیا اور یہ کفر صریح کہلاتا ہے۔ جب کسی سے کفر صریح کا ارتکاب ہو جائے، یا کفر التزامی جس کو ہم کہہ رہے ہیں، کفر اتفاقی کہہ رہے ہیں، اس کا ارتکاب ہو جائے تو ایسا شخص مرتد کہلاتا ہے، اسلام سے خارج ہو جائے گا، اس کے پچھلے تمام اعمال برباد ہو جائیں گے، اگر یہ صاحب نکاح تھا تو اس کا نکاح بھی ٹوٹ جائے گا۔ لہذا حاکم اسلام ہو تو اس کو بہرحال سزا دے گا، عوام کو اس کے اختیار نہیں، لیکن حاکم اسلام سزا دے گا۔ اور اگر یہ تائب ہو جائے، توبہ کر لے اعلانیہ طور پر، تو پھر اس کا تجدید نکاح کرنا بھی فرض ہوگا، ورنہ اس کی جو زوجہ ہے اس کے کفر کے ساتھ ہی نکاح سے نکل کر کسی سے بھی چاہے وہ نکاح کر سکتی ہے۔ اس لیے کفر التزامی سے جو کفر ثابت ہوتا ہے، یا کفر التزامی وہ کفر ہوتا ہے کہ جو انسان کو دائرہ اسلام سے واضح طور پہ خارج کر دیتا ہے، اور شخص مرتد بنتا ہے۔ اس پہ تھوڑا سا کلام اور میں کرتا ہوں، لیکن ایک کالر منتظر۔ السلام علیکم۔ تو یہ آپ کو بتایا کہ یہ کفر التزامی ہوتا ہے، میں نے اس کے لیے ایک لفظ استعمال کیا کفر اتفاقی۔ اس بات کو سمجھیے، یہ پہلے میں شروع میں ویسے وضاحت اپنے ان پروگرامز میں کر چکا ہوں کہ جو علماء اسلام عقائد کے علم سے وابستہ ہوتے ہیں، اس سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی عقائد کو دلائل سے ثابت کرنے کا کی جو فیلڈ ہے اس سے ان کا تعلق ہوتا ہے، ان علماء کو کہتے ہیں علماء متکلمین، اور یہ علم علم کلام کہلاتا ہے۔ اور بعض علماء اسلام ایسے ہیں جو احکام شرعیہ عملیہ سے شغف رکھتے ہیں، یہ ان کی فیلڈ ہوتی ہے، ان کا شعبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ عقائد نہیں بلکہ جو ان کی زندگی سے متعلقہ یا عبادات سے متعلقہ، مسلمانوں کے عام لوگوں سے متعلقہ احکام ہیں، وہ اس میں غور و تفکر کرتے ہیں، اس سے مسائل کا حل نکالتے ہیں، انہیں فقہا کہتے ہیں، اور یہ علم علم فقہ کہلاتا ہے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ علماء متکلمین اور فقہا،
جب کسی کفر پر متفق ہو جائیں تو سمجھیے وہ ہے کفر التزامی، اسی کو کفر صریح بھی کہتے ہیں۔ اسی وجہ سے اس کا نام کفر اتفاقی ہے کہ یہ متفق ہو جاتے ہیں دونوں کہ یہ کفر ہے۔ دوسرے جو کفر کی قسم ہوتی ہے اسے کفر لزومی کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی شخص ضروریات دین کا صراحتاً انکار تو نہیں کرتا، لیکن وہ ایسی بات کر دیتا ہے کہ اگر اس کے انجام پر غور کیا جائے، یعنی پیچھے چلتے جائیں اس کی قباحتوں کا ذکر کرتے کرتے، تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایسا لگے گا جیسے ضروریات دین کا ہی انکار کر رہا ہے۔ یعنی فوری طور پہ صراحتاً تو وہ کفر نہیں ہوتا، لیکن اگر اس کے پیچھے جس کو کہتے ہیں کہ کریدتے جائیں اور گرہیں کھولتے جائیں تو آخر ضروریات دین کا انکار ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ اذان ہوئی، کسی نے کہا یار کیا مصیبت ہے، اب یہ کیا مصیبت ہے کہنا، یہ اذان کی توہین اور بظاہر تحقیر ہے۔ اور اذان چونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک متعارف فرمائی، لہذا اذان سے بیزاریت گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم اور شاعر اسلام میں سے ایک علامت کا سے بیزاریت ہے، اور نبی کریم کے حکم سے بیزاریت یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیزاریت ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیزاریت کا اظہار اللہ تعالیٰ سے بیزاریت ہے، لہذا اور اللہ سے جو بیزار ہوگا وہ یا رسول سے جو بیزار ہوگا کافر ہوگا۔ اس طرح معال نتیجہ اس کے نکلتا ہے، اس پہ ہم کلام کریں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد۔ تو آپ کی خدمت میں گزارش کر رہے تھے کہ کفر کی دوسری قسم کفر لزومی ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان ایسا کہ اس سے کسی ایسے کفر کا ارتکاب ہوتا ہے جو حقیقتاً ابھی اس کے کلمات کو دیکھیں تو کوئی ضروریات دین کا انکار نظر نہیں آتا، لیکن اگر پیچھے ہم کریدتے چلے جائیں اور اس کی قباحتوں پر اور اس کی خرابیوں پہ غور کرتے جائیں تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ کسی ضروریات دین میں سے کسی ضرورت کا انکار لازم آ رہا ہوگا۔ تو اس قسم کے انکار میں، اس قسم کے کفر میں علماء اسلام مختلف ہو گئے۔ علماء متکلمین جو تھے انہوں نے اس کے ظاہر کو دیکھا کہ یہ ضروریات دین کا انکار تو نہیں، لہذا انہوں نے کہا یہ کفر نہیں ہے، اور فقہا نے اس کے نتیجے کو دیکھا کہ آخر کہیں نہ کہیں جا کر تو ضروریات دین کا انکار ہو رہا ہے، لہذا انہوں نے اس پر حکم کفر دیا۔ تو اس کو جو کفر لزومی ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں کفر لزومی، کفر غیر صریح، کفر غیر اتفاقی۔ اسی لیے اس کو غیر اتفاقی کہتے ہیں کہ اس میں دونوں قسم کے علماء متفق نہیں ہوتے، اور صحیح اس کا مسئلہ یہی ہے کہ اس قسم کا کفر کرنے والا مرتد نہیں ہوتا، اس کو ہم اس شخص کو کافر نہیں کہیں گے، اس کے قول یا فعل کو تو کفر کہہ سکتے ہیں لیکن قائل کو کافر نہیں کہیں گے، تو یہ شخص مرتد نہیں کہلائے گا، اس کی سابقہ زندگی کی نیکیوں کے بربادی کا حکم نہیں ہوگا۔ ہم ہاں یہ ضرور کہیں گے کہ آپ احتیاطاً تجدید ایمان کریں، اور اگر شادی شدہ ہیں تو تجدید نکاح بھی کریں، یہ مطلب احتیاطاً اس کو حکم دیں گے۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی شخص کسی کفر کا ارتکاب کرتا ہے، ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس نے کوئی کفریہ کلمہ کہہ دیا ہے یا اس کا کوئی عمل ایسا ہے جو کہ کفریہ ہے، جیسے قرآن کو اٹھا کے زمین پر پھینک دینا یہ عمل ہے، معاذ اللہ اگر کوئی ایسا کر دے، تو ہر شخص یہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ یہاں کفر لزومی ثابت ہو رہا ہے یا کفر التزامی، کیونکہ جب بڑے بڑے علماء اسلام بعض کفر کے اوپر حکم لگانے کے سلسلے میں مختلف ہو گئے تو پھر عوام الناس کا تو کیا معاملہ ہے؟ عوام الناس کرتی یہ ہے کہ جیسی کوئی چیز دیکھی فوراً حکم کفر دے دیتے ہیں، یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ کہاں کفر اتفاقی ہے، کہاں غیر اتفاقی، کہاں صریح ہے، کہاں غیر صریح، کہاں التزامی ہے، کہاں لزومی، اس کا فیصلہ صرف اور صرف مستند مفتیان کرام کر سکتے ہیں، کوئی حافظ نہیں کر سکتا، قاری نہیں کر سکتا، عام عالم جو اس قسم کے مسائل میں شغف نہیں رکھتا وہ تک نہیں بتا سکتا۔ اس کے لیے بڑے ہی مستند اور منجھے ہوئے وہ لوگ چاہیے، ایسے مفتیان کرام چاہیے جو عرصہ دراز سے ان چیزوں کی اونچ نیچ پر غور تفکر کر چکے ہوں، ان کی رائے کا اعتبار ہوگا، پھر اگر ان کی رائے میں غلطی واقع ہو بھی گئی تو اجتہادی خطا اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا، لیکن انہی سے معلوم کیا جائے، ہر نتھو پتو سے یا پپو پان والے سے معلوم کر لیں گے تو پھر انسان غیر کفر کو کفر قرار دے کر اپنے آخرت کی بربادی کا سامان کرے گا۔